الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے اختر بابو معلوم کرتے ہیں عمر نام رکھنا کیسا ہے کہ عمر یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا نام ہے جو خلیفہ ثانی ہے اور جلیل القدر صحابہ کرام میں سے ہے تو یہ بہت اچھا نام ہے اسی طریقے کے نام رکھنے چاہیے جو صحابہ کرام انبیاء علیہ السلام بزرگان دین کے ناموں پر نام ہو اسی طریقے کے نام رکھنا زیادہ بہتر ہے تو عمر نام رکھنا بہت ہی بہتر ہے یہ نام رکھنا چاہیے اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين